یہ صحیح بخاری میں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، لوگوں کا حج کرنا جاری رہے گا اللہ کے گھر کو، اور لوگوں کا عمرہ کرنا بھی جاری رہے گا اللہ کے گھر کو، کعبہ شریف کو۔ یاجوج اور ماجوج کے آنے کے بعد بھی، اور حدیث آگے جا کے کہتی ہے کہ آخری دن نہیں آئے گا جب تک حج ختم نہیں ہوتا۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے۔ مجھے پھر سے بولنے دو، لوگوں کا حج اور عمرہ کرنا جاری رہے گا یاجوج اور ماجوج کے آنے کے بعد بھی، لیکن آخری دن نہیں آئے گا جب تک حج ختم نہیں ہوتا۔ اور جب وہ دن آئے گا کہ حج ختم ہو جائے گا، تو یہ ثابت ہو جائے گا کہ یاجوج اور ماجوج بہت پہلے آ چکے تھے۔ آپ سن رہے ہو نا؟ میں امید کرتا ہوں کہ حج کا ختم ہونا، یا میں پہلے آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کب حج ختم ہوگا؟ چلو دیکھتے ہیں کسی بہن اس کا جواب دیتی ہے کیا۔ کیا چیز ہوگی جس کی وجہ سے حج کو ختم کر دیا جائے گا؟ ملہمہ۔ ملہمہ سارے دنیا کے مسلمانوں کے جذبات کو جگائے گا، اتنی حد تک کہ سعودی گورنمنٹ حج کو الاؤ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ حج سعودی کے سلطنت کو دھمکی دے گی، اور اس لیے وہ کچھ کہانی بنا کے، وائرس وغیرہ بول کے WHO کو ایڈوائزری دینے کے لیے فرمائے گی اور حج کو ختم کرے گی، پھر اگلے سال بھی بند کرے گی اور حج کو ختم کرے گی۔ یہ حادثہ بہت جلد ہو سکتا ہے۔